शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैंने सोचा कि हमारे करीब के भी बहुत सारे दोस्त अहबाब, हमारे बच्चे, हमारी फ्रेंड्स के बच्चे उम्रा करने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनके जाने और आने दोनों का सफ़र बहुत ही आसान करे। तो ये हज जो है, हज का जो लफ्ज़ी मतलब होता है ना, वो ये होता है कि इरादा करना। और हज आपको पता है कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से चला आ रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा को बनाया अल्लाह ताला के हुक्म से, अपनी मर्ज़ी से नहीं, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम से ये बात कही थी कि इब्राहीम, तूने तो अपना ख्वाब भी सच्चा कर दिखाया और मैंने जब जब तेरी आजमाइश की तो तू इस आजमाइश में पूरा उतरा। तो इसकी वजह से अब मैं तुम्हें दुनिया वालों का इमाम बनाने वाला हूँ। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम के दो बेटों को, इब्राहीम के एक बेटे का नाम, बड़े का नाम इस्माइल था और दूसरे का नाम इसहाक था। एक को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि हजरत इब्राहीम इस्माइल को मक्का की सरजमीन में आबाद करके आएं और वहां पर इनकी नस्ल को आबाद करें और उनको तालीम दे कि उन्होंने इस जगह को अल्लाह की तौहीद का मरकज बनाना है और यहाँ पर जो भी शिर्क बनेगा, पिंपेगा या मुशरिकाना बातें होंगी, वो लोगों को उसकी तरबियत देंगे। तो लिहाजा जब दोनों ने खाना काबा को बना लिया तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ये दुआ की कि या अल्लाह, मैं अपनी औलाद में से एक को यहाँ पे आबाद कर रहा हूँ, तो या अल्लाह ये बंजर और वीरान जगह है, तो तू इनको फलों की रोजी देना और इनको रिस्क देना। और साथ ही ये वाली दुआ भी की कि या अल्लाह, इस्माइल की औलाद में एक ऐसा नबी भेजना कि जो इनको किताब व हिकमत की तालीम दे और इनका तज़किया करे और इनकी बेहतरीन तरबियत करे। तो वो चीज़ जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में उनकी ये दुआ कबूल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबियों में सबसे आखिर में आने वाला और खातिमुन नबीयीन बनाया और उन पर कुरान मजीद को नाजिल करके कहा कि अब रहती दुनिया तक के लिए ये किताब ही सबकी हिदायत का मरकज बनेगी। और फिर दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने हजरत इसहाक के बारे में हजरत इब्राहीम को हुक्म दिया कि आप जाएं और जाकर केनान के इलाके में जो कि फलस्तीन था, आजकल उसको फलस्तीन का भी नाम दिया जाता है, उसका बेशतर इलाका, वहां पर हजरत इसहाक को आबाद किया और वहां पर फिर उनके जो 12 बेटे हैं उनकी नस्ल चली, जो कि जिनको हम बनी इसराइल के नाम से जानते हैं। अब जब अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम को कहा कि ये खाना काबा जो है ये तौहीद का मरकज बनेगा, यहाँ पर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाएगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता शैतान जैसे कि करता है, उसने वहां भी लोगों के दिलों के अंदर मुशरिकाना अकायद डाल दिए। हालांकि जो मुशरिकाना काम है वो सारे इतने गैर अकली और इलॉजिकल काम है कि हैरत होती है कि इतने बड़े बड़े ज़हीन लोग जो हैं वो कैसे इसमें पड़ जाते हैं। लिहाजा जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा बनाया तो अल्लाह ताला ने उनको ये हुक्म दिया कि यहाँ पर पूरी दुनिया से जो ईमान रखने वाले लोग हैं वो यहाँ पर हज करने आएंगे। कोई कमजोर ऊंटनियों पे आएगा, कोई पैदल आएगा, कोई बड़ी बड़ी सवारियों में आएगा और यहाँ आकर वो अल्लाह ताला के मनासिक को अदा करेगा। और ये फिर उसके बाद हजरत इब्राहीम ने ये दुआ की थी कि अल्लाह ताला, आप इसको हमें प्रैक्टिकली दिखाएं कि हज कैसे होगा। हज की जो इबादतें हैं उनको मनासिक कहा जाता है। मनासिक, हज की जो मेन काम है उनको मनासिक हज कहा जाता है। तो ये अल्लाह ताला हमें बताओ
करके प्रैक्टिकली किसी फरिश्ते को भेजें कि वो हमें बताए कि हमें क्या कुछ करना है। तो ये जो तरीका है हज करने का, ये अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को प्रैक्टिकली करवा के भिजवाया किसी फरिश्ते के जरिए से। और तारीख इस बात को बयान करती है कि सिर्फ मक्का और अरब के लोग ही नहीं, बल्कि दुनिया में जितने भी नबी आ रहे थे वो सारी ट्रेवल ऑल द वे सफर करके वो आते थे और यहाँ पर वो हज करते थे। नबी जितने भी हजरत इब्राहिम के बाद आए या बनी इसराइल के अंदर आए या दूर दराज के इलाकों में, तो वो यहाँ पे आकर हज करते थे। अब हज क्या है? हज को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसमें जो हमारी ट्रेनिंग की जाती है लोगों की, उसमें हज का जो असल फलसफा है उसको बयान नहीं किया जाता। अफसोस की बात, आपके ट्रेनिंग कैंप्स लगते हैं, आपको कहा जाता है आपने तवाफ करना है, आपने सही करनी है, आपने मिना जाना है, मगर इन सब का फलसफा क्या है, क्यों करें? ठीक है, अकल वाले सोचते हैं कि आखिर क्यों। अब ये आप हम लोगों के सब लोग सारी दुनिया से लोग गए हैं। अब 52 टेम्परेचर पर वो लोग ये इबादतें करेंगे, तो कौन सी ऐसा मकसद है जो इंसान अपनी जान जोखिम में डालकर अपने एसी वाले कमरों से निकलकर वो जाकर ये इबादत करता है? तो इसका फलसफा भी जानना बहुत जरूरी होता है। तो इसका फलसफा क्या है? इसका फलसफा ये है कि अल्लाह ताला ने हमको बताया है कि हमारे अंदर भी तो एक शैतान है ना, हमारे अंदर भी एक शैतान है जो हमें साता रहता है, हमें तरगीब देता रहता है बुरे कामों की। जैसे जो नफ्स लवामा है, वो हमारी ज़मीर को कहते हैं। नफ्स मुतमइन्ना वो स्टेज है कि जब इंसान अल्लाह की रजा को उस दर्जे पे जाके हासिल कर लेता है कि उसके लिए अल्लाह की इबादत और खुशनुदी हासिल करना कोई मसला ही नहीं होता, पूरा इत्मीनान होता है। लेकिन नफ्स अम्मारा जो होता है वो हमें बुराई की तरफ मोटिवेट करता है, वो हमें बुराई की तरफ लेकर आता है कि ये देखो कितना पुरकशिश काम है, ये कितना अच्छा काम है, ये इसमें तुम्हें कितनी मालो दौलत मिलेगी, इस काम में तुम्हें कितना मजा मिलेगा। तो ये जो शैतान है हमारे अंदर का, एक तो बाहर है ना शैतान, उसमें लोगों का भी शुमार आता है, दोस्तों का भी शुमार आता है, आपकी आसपास की जो आबादी है, फ्रेंड्स हैं, वो भी आते हैं शामिल आपको बुराई की तरफ। जिन इब्लीस भी है, उसकी औलाद भी है, मगर हमारे अंदर का भी तो एक शैतान है ना, जिसको नफ्से हमारा कहते हैं, जो हमें सुझाता है बुराई, हमारे दिल के अंदर लालच पैदा करता है। तो असल में ये जो हज होता है ये लड़ाई है हमारे नफ्से अम्मारा के खिलाफ, और ये लड़ाई जो है ये असल में जिहाद है। जैसे दो लश्करों की आपस में लड़ाई होती है, एक मुसलमानों का लश्कर है, एक काफरों का लश्कर है। तो मुसलमानों के जो फौजी होते हैं वो जाकर, तो काफिर अगर हमला कर दें या कोई तकलीफ दें तो हमारे फौजी आगे जाकर उनके साथ लड़ते हैं, उनका मुकाबला करते हैं और अपने मुल्क के लिए वो डिफेंस करते हैं, उसको माहौल को पुरदिफा करते हैं। तो ये हमारे जो अंदर का जो शैतान है हमारे अंदर का है, हमें उसके लिए भी तो जिहाद करनी। तो ये जो हज में हम जो मनासिक अदा करते हैं ये हमारे नफ्स के खिलाफ जिहाद है। हमारे अंदर जो बुराई हमें बुराई पर आमादा करता है, जो हमारी फीलिंग, हमारे वसवसे, हमारे ख्यालात जो हमें मोटिवेट करते हैं, हम चोरी करें, हम गलत काम करें, हम यतीमों के हक पे डाका डालें, हम खुदा ना करे कोई और बड़ा काम कर दें, अल्लाह के साथ शिर्क कर दें, जिना कोई करता है, कोई रेप करता है, ये सारी जो बुराइयां हैं ये हमारे अंदर का जो शैतान है, जो हमारे अंदर का, वो हमें उकसाता है और उस बुराई को उस थोड़े टाइम के लिए वो इतना पुरकशिश कर देता है कि हमें लगता है कि इसके बाद हमारी जिंदगी जो है वो बड़ी सुहानी हो जाएगी। तो इस अंदर के शैतान के साथ ये वाला जो हज है ये इस बात का सिंबल है कि अब हम अंदर के नफ्स के साथ जिहाद करने लगे हैं। अब इसमें क्या होता है कि मिना एक खुला मैदान है
اور اس کھلے میدان کے اندر آپ دیکھیے کہ کیمپ لگائے جاتے ہیں. جس طریقے سے آپ اگر پرانے زمانے کی کوئی دیکھیں، پرانی موویز کوئی انگریزوں کی دیکھیں، یا مسلمانوں نے بہت اچھے اس طرح کی بنائی ہوئی ہیں جو موویز پرانی ہے، جس میں کہ آمنے سامنے ہو کر دشمن لڑتے تھے. تو اس میں کیمپ کے اندر، مینا کے اندر کیمپ لگائے جاتے ہیں، اور دور دور تک کوئی گھر، کوئی محل، کوئی کچھ پکی چیز نہیں ہوتی، اس میں کیمپنگ ہوتی. آپ کے کیمپ لگے ہوتے دور دور تک، بالکل اسی طریقے سے کہ جیسے کوئی لشکر جاتا ہے کسی جگہ حملہ کرنے کے لیے، تو وہ کسی میدان کو ڈھونڈ کر وہاں اپنے کیمپ لگاتے ہیں، اور وہاں وہ رہتے ہیں، لڑائی کے وقت لڑائی کرتے ہیں، آرام کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، اور جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. تو یہ وہ جو آج سے پہلے تک کا جو سسٹم تھا جنگ کا، وہ ایسا ہی تھا. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جب آپ احرام پہن کر مینا میں جاتے ہیں، تو آپ کو نہ پہننے کا ہوش ہوتا ہے، نہ کھانے کا ہوش ہوتا ہے، نہ دنیا کی لذتوں میں پڑنے کا کوئی ہوش ہوتا ہے. آپ کو دنیاوی لذت ہے، اس کو چھوڑ دو. تو وہ سارے کا سیرا دیکھیے کہ ایک کیمپ کے اندر جو ہے وہ کتنے کتنے لوگ ہوتے ہیں. یعنی ایسا ہوتا ہے کہ میٹرس کے ساتھ میٹرس جڑا ہوتا ہے، اور اتنی بھی جگہ نہیں ہوتی کہ آپ جائے نمازی اپنا بچھا سکے. تو اصل میں یہ اس افراتفری کو سمبلائز کرتا ہے جو جنگ کے دور میں پیدا ہوتی ہے. تو جنگ میں پھر ہم کیمپ لگاتے ہیں. ہم 2 سفید چادریں ہمارے مرد پہنتے ہیں کہ جیسے ہم نے سر پر کفن باندھ لیا ہے، اور اللہ کی راہ میں اب ہم جہاد کرنے کے لیے نکلے ہیں، چاہے اس میں ہماری جان بھی چلی جائے. تو یہ جو 2 سفید چادریں ہیں، یہ در حقیقت علامت ہے کفن کی، کہ ہم اے اللہ تیری راہ میں نکلے ہیں، اور تیری راہ میں ہم اپنے نفس کے شیطان کے ساتھ لڑائی کریں گے، اور اس راہ میں چاہے ہماری جان بھی چلی جائے. پھر اگلے دن آپ لوگ جو حج کرنے جاتے ہیں، وہ عرفات کے میدان میں جاتے ہیں. اور جو لوگ عرفات کے میدان میں جا چکے ہیں، اس سے پہلے انہوں نے حج کیا ہوگا، تو آپ نے دیکھا کہ وہاں بھی کوئی تعمیرات نہیں، وہاں کوئی شیڈ لگانے کی بھی آپ کو اجازت، مطلب اس طرح سے چھت لگانے کی نہیں ہوتی. ایک جھاڑیوں والا علاقہ ہے، جھاڑیوں والا، کانٹوں والا علاقہ ہے، اور ان جھاڑیوں اور کانٹوں کو کاٹنے کا بھی حکم نہیں. تو یہ جو 2-3 دن کی یہ جو ایکسرسائز ہے، یہ ایکسرسائز زبردست ایکسرسائز ہے کہ ہم اندر کے شیطان کے خلاف لڑ رہے ہیں. اس میں ہمیں نہ پہننے کا ہوش ہے، نہ کھانے کا ہوش ہے، کسی چیز کا ہوش نہیں. نہ ہم اپنے ناخن کاٹ رہے ہیں، نہ ہم اپنے بالوں میں کنگھی کر رہے ہیں، نہ ہم کسی طرح کی کوئی خوشبو لگا رہے ہیں. ہم اس وقت دنیا کو نظر انداز کر کے ہم اپنے اندر کے شیطان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کے خلاف ہم جہاد کر رہے ہیں. تو مقام عرفات میں پھر جس طرح سے ایک سپہ سالار اپنی فوج کو آرڈر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، اپنی فوج کو آرڈر دیتا ہے، دائیں مڑو، بائیں مڑو، آگے جاؤ، پیچھے آ جاؤ، اس طرح کا وہ ماحول ہوتا ہے. اور مقام عرفات میں جو امام صاحب ہیں، وہ بالکل ایک سپہ سالار کی طرح سے ایک سپیچ کرتے ہیں. اس کے بعد مطلب اتنی گرمی بھی ہوتی ہے، پانی آپ کے پاس ہے نہیں ہے، کھانا آپ کے پاس ہے نہیں ہے. اب آپ ایک بنجر ویران جھاڑیوں والے علاقے میں آپ اپنے دشمن کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. اور جہاد کے اندر آپ کو پتا ہے کہ نماز کو قصر کیا جاتا ہے. تو اس نماز کے اندر آپ کو حکم دیا جاتا ہے کہ آپ ظہر اور عصر کی نماز کو ملا کر پڑھیں اور قصر کر. یعنی جیسے جنگ کی افراتفری ہے، اور آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ اس افراتفری کے اندر آرام سے نماز پڑھ سکیں، آرام سے عبادت کر سکیں. تو لہٰذا آپ اس وقت قصر نماز کرتے ہیں، اور 2 نمازوں کو اکٹھا کر کے پڑھتے ہیں. یعنی لشکر کے پاس اس وقت دشمن کے ساتھ لڑائی ہے، تو اب اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ ہم اتنی ڈیٹیل کے ساتھ کر سکیں.
تو لہٰذا ہمارے رب نے ہمیں حکم دیا کہ آپ اس نمازوں کو ظہر اور عصر کو قصر کریں اور ملا کے پڑھیں، تاکہ فوکس آپ کا یہ ہے کہ دشمن کہیں یہاں پر حملہ نہ کر دے۔ یہی سچویشن ہوتی ہے نا قرآن میں، دیکھیے سورہ بقرہ کے اندر۔ پھر اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ سے دشمن کو ہم نے دھکا دے دیا، دشمن کے خلاف کامیابی کے لیے ہم اپنے رب سے دعائیں کرتے ہیں، ہم رو رو کر دعائیں کرتے ہیں۔ کوئی کسی پہاڑی پہ کھڑا ہے، کوئی کسی جھاڑی کے پاس کھڑا ہے، کوئی کسی دور علاقے میں کھڑا ہے، تپتی دھوپ ہے، سورج آگ برسا رہا ہے، مگر آپ کو نہیں ہوش۔ آپ اپنے رب سے کہتے ہیں کہ یا اللہ اس شیطان کے خلاف ہماری مدد کر اور اس شیطان کو شکست دینے میں ہماری مدد کر۔ تو اس طرح ہم رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، شیطان کو دفع کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب مغرب ہو جاتی ہے تو مغرب میں ہمیں وہاں پہ نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے۔ بس آپ جلدی جلدی اب جائیں، اپنا مال سمیٹیں، اپنا سامان سمیٹیں، اپنا جہاد کا سامان سمیٹیں، اور عرفات اور منا کے درمیان میں ایک جگہ ہے مزدلفہ، تو مزدلفہ پہنچے آپ۔ مغرب جو ہی مغرب کا وقت آپ کا عرفات میں ہوا، آپ چل پڑے۔ درمیان کی جگہ ہے، منا اور عرفات کے درمیان کی جگہ ہے مزدلفہ، جس کو مشعر الحرام بھی کہتے ہیں۔ اب وہاں آپ جائیں، اللہ کی عبادت کریں اور ریسٹ کر لیں۔ دن بھر کے تھکے ہوئے ہیں آپ لوگ، اپنے نفس کے جہاد میں دن بھر کے تھکے ہوئے ہیں، تو اب آپ مزدلفہ جائیں۔ نہ وہاں کوئی چارپائی ہے، نہ ہم وہاں کوئی پلنگ، چاہے کوئی بادشاہ بھی وہاں پہ گیا اس کو بھی زمین پر سونا ہوگا، اس کو بھی چٹائی پہ سونا ہوگا۔ وہاں ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو چٹائیاں اور بستر اور پلنگ اور عالیشان پروٹوکول آپ کو دیا جائے گا، کچھ بھی نہیں۔ تھکے ماندے ہو، جاؤ اسی مٹی پہ لیٹ جاؤ، جا کر اسی پتھروں والی زمین پر لیٹ جاؤ اور وہیں سے پتھر اکٹھے کرو جو آپ نے اپنے اندر کے شیطان کو مارنے۔ صبح ہو جاتی ہے، بڑی گہری نیند آتی ہے مزدلفہ میں، کیونکہ دن بھر کے تھکے ہوتے ہیں آپ، اپنے نفس کے شیطان کے خلاف جنگ کر کر کے بہت تھکاوٹ ہوتی ہے۔ لہذا مزدلفہ میں جاتے ہیں، مغرب اور عشاء کو پڑھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے آپ کو کامیابی دی۔ پھر آپ سو جاتے ہیں اور بڑی میٹھی نیند آتی ہے۔ پھر صبح آپ اٹھ کر فجر کی نماز پڑھتے ہیں، اور فجر کی نماز پڑھ کے پھر آپ کا قافلہ روانہ ہو جاتا ہے۔ آپ کا قافلہ پھر اپنے کیمپوں میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، کیمپوں میں مینا میں آ جاتا ہے، اور پھر وہاں پر آپ جو ہیں، آپ میں سے جس نے قربانی دینی ہے، جو اپنے عمرے اور حج کو اکٹھا کرتے ہیں، ان کو قربانی لازمی دینی ہوتی ہے، وہ قربانی دیتے ہیں۔ اور جو ہی آپ کو اطلاع دی جاتی ہے کہ جی آپ کی قربانی ہو گئی ہے، اللہ کی راہ میں آپ نے قربانی دے دی ہے، جو اس بات کا سمبل ہے کہ یا اللہ آج تو ہم اس جانور کو تیری راہ میں قربان کر رہے ہیں، اے پروردگار کل کو اگر تجھے ہماری جان بھی چاہیے ہوگی تو ہم وہ بھی تیرے لیے پیش کر دیں، اس میں بھی ہم نہیں ہچکچائیں گے۔ تو ہم لوگ جو ہیں وہ ہماری بتایا جاتا ہے کہ یہ قربانی آپ کی ہو گئی۔ پھر اس کے بعد ہم احرام اتار سکتے ہیں، احرام اتار دیتے ہیں، ناخن کاٹ دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو اگلا مرحلہ آتا ہے وہ شیطان کو کنکر مارنے کا آتا ہے۔ اور شیطان کو کنکر مارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اصل میں وہاں پہ کوئی شیطان، وہ شیطان وہی ہے جو ہمارے اندر کا شیطان ہے، جس کو ہم عرفات میں شکست دے کر آئے، ٹھیک ہے، کہ ہم نے تیری بات نہیں مانی، ہم نے اپنے رب سے وعدہ کر لیا کہ اللہ ہم تیری راہ میں اپنے راستے میں کبھی شیطان کو نہیں آنے دیں گے۔ تو وہ علامت ہے، وہ جمرات جو تین اکٹھی ہیں، وہ علامت ہے کہ آپ اپنے اندر کے شیطان کو پتھر مار کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تجھے اپنے اندر باہر سے نکال باہر کیا، اب تیرا کوئی وجود نہیں ہے ہمارے زندگیوں میں، اب تیرا کوئی وجود نہیں ہے، تو دفع ہو جا، نکل جا یہاں سے۔ تو وہ اصل میں وہ والا شیطان نہیں ہوتا، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم کو شیطان نے روکا تھا کہ تو اپنے بیٹے کی قربانی نہ کرے، ایسی بات نہیں ہے، وہ آپ کے نفس کا شیطان ہے
کہ جس کو آپ دھتکار رہے ہیں، آپ اس کو نکال رہے ہیں اپنے اندر سے. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے نا کہ جو بندہ حج کرتا ہے اس کی مثال ایسے ہے اپنے گناہوں سے معافی مانگ کر جیسے اس کی ماں نے اس کو آج پیدا کی. پھر پتھر مار کر شیطان کو ختم کر کے کہ ہماری زندگیوں سے نکل جا، آپ پھر اپنے رب کو بتانے کے لیے جاتے ہیں خانہ کعبہ کے اندر. طواف آپ کرتے ہیں، لازمی رکن ہے. کیا کہتے ہیں؟ یا اللہ ہم نے اپنے نفس کے خلاف جہاد کیا، ہم نے اپنے دشمن کو ہرا دیا. اللہ تعالیٰ آج ہم آپ کے حضور میں آ گئے ہیں کامیاب ہو کر، ہم آپ کے حضور میں آ گئے ہیں. یا اللہ ہماری اس کوشش کو قبول کیجیے، ہمارے اس جہاد کو قبول کیجیے، اور آئندہ ہمیں توفیق عطا فرمائیں کہ ہم اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، اور ہم کبھی بھی کہ اندر کے شیطان یا باہر کے شیطان اس کے خلاف ہم کبھی بھی اس کو اپنے اوپر حاوی ہونے نہیں دیں گے. تو ہم طواف کرتے ہیں، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. اے اللہ میں آ گیا، میں اللہ حاضر ہو گیا، میں تیرا غلام ہوں، میں حاضر ہو گیا. اب آپ بتائیے کہ اگلا مرحلہ کیا ہوگا. اللہ میں تیرے حضور میں حاضر ہوں، یا اللہ میرے پچھلے گناہ معاف کر دے. کچھ ہوش نہیں آپ کو کہ آپ کے دائیں کون کھڑا ہے، بائیں کون کھڑا ہے، کون کیا کر رہا ہے، آپ کو کوئی ہوش نہیں. آپ دیوانہ وار جو ہے وہ بندے سے بندہ جڑا ہوا ہے، دیوانہ وار کسی کو ہوش نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. بس اپنے رب سے اپنی حضوری کا کی سند لیتے ہیں کہ ہمیں اللہ تیرے حضور میں حاضر ہو گئے، تیری رضا کے لیے ہماری جان مال سب کچھ قربان ہے. اللہ تعالیٰ آپ ہماری اس کاوش کو قبول کیجیے، اور ہماری دنیا اور آخرت سب اس دین کے مقصد کے لیے قربان. اور جب آپ وہ ہوتا ہے نا اس میں جب قربانی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو احرام بھی اتارنا ہوتا ہے، بال بھی کاٹنے ہوتے ہیں. اب بال جو آپ کاٹتے ہیں اس کا بھی فلسفہ آپ سن لیجئے کہ بال کس چیز کی علامت ہے. کہ شروع سے ہمارے اللہ کا جو دین ہمارے پاس رہا تمام مذاہب کے اندر، اس میں یہ ایک خاص بات تھی کہ اپنے آپ کو اللہ کی غلامی میں دینے کے لیے بال کاٹے جاتے. یہ آج کی رسم نہیں ہے، یہ بڑی پرانی رسم ہے. تو ہم اپنے جو کرتے ہیں نا، یہ بچے کے 7 دن کا بچہ ہو گیا تو ہم اس کے بال کاٹتے ہیں. تو در حقیقت یہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ بال گندے تھے تو ان کو اتارا گیا. یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ بچہ جو آپ نے ہم کو دیا ہے، ہم بھی تیرے غلام ہے، یہ بچہ بھی تیرا غلام. ہم اس بچے کو تیری غلامی میں دیتے ہیں. اور اس طرح سے پھر ہم اب مرد لوگ ہیں وہ یا بال چھوٹے کرواتے ہیں یا پورے بال اتروا دیتے ہیں، اور خواتین جو ہیں وہ اپنے بالوں کی ایک لٹ لے کر اس کو 2 انچ یا 1 انچ کاٹ کے تو وہ سمبلائز کرتی ہے کہ اے اللہ میں نے بھی اپنے آپ کو تیری غلامی میں دیا. اور اس طریقے سے پھر جو ہے یہ سارے جو مناسک ہیں یہ حج کے مناسک ہیں. اور یہ مناسک جب ہم ادا کر لیتے ہیں تو الحمدللہ پھر حج مکمل ہو جاتا. تو اس طواف کے بعد آپ کو یہ طواف جو آپ کرتے ہیں اس کے بعد طواف زیارہ، اس کے بعد آپ پھر مینا چلے جاتے ہیں. اور مینا میں جا کر آپ 3 دن تک اپنے اندر کے نفس کو، اپنے اندر کے شیطان کو آپ دھتکارتے ہیں، اس کو پتھر مارتے ہیں. اندر کے شیطان، وہ سچی مچی کا شیطان وہاں نہیں ہوتا. یہ علامت حج جو ہے وہ سارا کا سارا ایک علامت ہے اللہ تعالی کی راہ میں اپنے نفس کو مومن بنانے کی ایفرٹ ہے. اپنے نفس جو ہمیں برائی کی کشش کی طرف لے کے جاتا ہے، ہم وہاں پر اس کو روک کر کہتے ہیں کہ ہم نے تیرے راستے پر نہیں چلنا، تجھ کو ہمارے راستے پہ آنا ہوگا. تو اس طرح پھر وہ وہاں پر 12 تاریخ تک وہاں پہ آپ کو رکنا ہوتا ہے. اور وہاں پر آپ جا کر تو جو شیطان کا سمبل ہے 3 ستون، ان کو آپ کینکر مارتے ہیں، پتھر مارتے ہیں کہ ہم نے تجھے اپنی زندگیوں سے نکال دیا، اور اب اگر تو ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو مومن کر لے. اچھا اس میں پھر جو عرب کے لوگ تھے جو مکہ سے آیا کرتے تھے حج کے لیے، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ
इतने दिनों के लिए हम मिना में नहीं ठहर सकते। हमारे घरों में हमारे जानवर होते हैं, और वो लाजमी होते थे उस जमाने में। घरों में जानवर होते हैं, हमें उनको पानी पिलाना है, उनको हमने घास चरने के लिए लेके जाना है, घर के दूसरे और मामला है। तो अल्लाह ताला ने फिर उनको ये हुक्म दिया कि तुम जो पहले दिन के पत्थर मार कर तुम अपने घरों को जा सकते हो, अगर बहुत ही मजबूरी तो जा सकते हो। और फिर क्योंकि मक्का करीब है मना मिना के, तो फिर वहां से आकर तुम इनको कैंकर मार लिया करो। यानी ये कैंकर जो है वो आपकी तरफ से, चाहे आपका बाप या आपका भाई या आपका बेटा या कोई और भी मारे, उसकी भी इजाजत है। लेकिन आपको शैतान के खिलाफ, अपने अंदर के शैतान के खिलाफ ये जो पत्थर हैं वो मारने होते हैं। तो आम तौर पर मैंने ये देखा है कि लोगों को बिल्कुल नहीं पता कि हज क्या चीज है, किस चीज की अलामत है। कि जब आपको ये पता चल जाए कि ये अंदर का जो शैतान है उसके खिलाफ जिहाद है, तो मेरा ख्याल है कि ज्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। हमारे यहाँ बस यही बताया जाता है कि आपने मिना में जाना है और फिर इधर, लेकिन इनका मकसद क्या है, इसका क्या अल्लाह ताला चाहते हैं इसके जरिए से, कि ये बात कही है कि जो अफोर्ड कर सके वो जिंदगी में एक दफा जरूर हज करे। हमारे यहाँ लोग करते ही हैं कि दो दो तीन तीन उम्रे कर लेते हैं, और फिर उनके पास या तो पैसे नहीं बचते या कोई हालात इसकी इजाजत नहीं देते। तो फिर सबसे पहले अगर आप कर सकते हैं तो हज करना चाहिए। ये एक फरीजा है, जो कर सकते हैं उनके लिए एक फरीजा है कि पहले वो हज कर लें, फिर बाद में अल्लाह मौका दे तो उम्रा कर ले, क्योंकि उम्रा तो एक नफली चीज है और हज जो है वो एक डिटेल है, जिहाद की अलामत है। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने ये जो हज का मकसद है, और आप ये देखिए कि दूसरे मजाहिब को जब आप देखते हैं, स्टडी करते हैं, तो जैसे क्रिश्चियंस के अंदर जो लोग होते हैं, जो इनके मजहबी रहनुमा बनते हैं, वो अपने आप को दुनिया से बिल्कुल काट लेते हैं। इनकी नन्स, इनके पादरी न शादियां करते हैं, ना बच्चे पैदा करते हैं, ना अपनी कारोबार या मुआश का काम करते हैं। ठीक है, उनका वही जरिया होता है कि लोग जो डोनेशन देते हैं उसके जरिए बस इनका सिस्टम चल रहा होता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, इसको रहबानियत कहते हैं। कि जब एक इंसान कहता है कि मैंने ना शादी करनी है, ना बच्चे पैदा करने हैं, ना कमाने हैं, मैं तो बस अपने आप को चर्च की अ, खिदमत के लिए वक्फ करता हूँ, या मैं, उसको रहबानियत कहते हैं। रहबानियत का मतलब होता है कि आप दुनिया की मामलात को बिल्कुल छोड़कर, बिल्कुल आप अपनी इबादत गाहों के लिए और अपने मजहबी तसव्वुरात के लिए आपने अपने आप को खास कर दिया। लेकिन हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ला रहबानियत फिल इस्लाम। अल्लाह का ये तकाजा नहीं है कि तुम दुनिया छोड़कर बस गोशा नशीन हो जाओ अल्लाह के इबादत गाहों में। ये अल्लाह का मकसद नहीं है, और इस्लाम के अंदर कोई रहबानियत नहीं। इस्लाम आपसे बिल्कुल तकाजा नहीं करता कि आप अपनी तालीम, अपना कमाना, खाना, शादी, बच्चे, माँ बाप छोड़कर बस तुम इस तरफ गोशागीर हो जाए। हमारे लिए रहबानियत की जो शक्ल है वो सिर्फ ये 2 दिन का हज है। 2 दिन का हज है, या बाकी आगे 2 दिन कंकर मारने के जो है, दैट्स ऑल। इसके अलावा रहबानियत की कोई ये शक्ल नहीं कि आप दो दो तीन तीन महीने तक अपने घर वालों को, बच्चों को, सबको छोड़कर किसी जगह जाकर तो बस बैठ जाओ। ये इस्लाम का तकाजा नहीं है। हमारे नबियों ने भी, अल्लाह ताला ने यही बताया कि वो सारे के सारे नबी भी दुनिया के तकाजों को भी पूरा करते थे और दीन के तकाजों को भी पूरा करते थे। तो इस्ला रहबानियत फिल इस्लाम, हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि इस्लाम में रहबानियत नहीं, यही बस हज के दिन है, या अगर कभी कोई इत्तिकाफ पे बैठ जाता है तो वो एक रहबानियत की शक्ल है। इसके अलावा रहबानियत का कोई तस्वुर इस्लाम के अंदर नहीं। बस यही चीजें हैं जो अल्लाह ताला आपकी तरबियत के लिए आपको बताता है। ठीक है जी। तो ये मैंने आज मेरे ज़हन में सवाल आया कि लोग जा रहे हैं माशाल्लाह धड़ाधड़, और उसमें लोगों को बहुत सारे मटेरियल मिलते हैं स्टडी करने के लिए सब,
لیکن یہ جو ایک چھوٹا سا مقصد ہے اس کے پس منظر میں، وہ سامنے ہونا بہت ضروری ہے۔ وہ خیال میرے ذہن میں اس لیے پیدا ہوا کہ میری ایک اسٹوڈنٹ کی بیٹی جا رہی تھی، انہوں نے مجھے کال کیا اور اس نے مجھے یہ بات کی، تو پھر میں نے کہا کہ کیوں نہ میں باقی لوگوں کے لیے بھی ان دنوں میں اس چیز کو میں واضح کر دوں۔ تو یہ چیز باعث بنی آج اس چیز کا کہ ہم اپنا جو ریگولر سبق ہے ہم وہ نہیں پڑھے قرآن کا، اور ہم اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس کو بھی آگے فارورڈ کرنا چاہیں اپنے کسی کو، تو آپ ضرور کیجئے۔ جزاک اللہ، اللہ آپ کو خیر سے رکھے۔